بسم اللہ الرحمن الرحیم، بیاق بیٹھک کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان انصار مدنی۔ آج چھپروٹ کا جو چراگاہ ہے جسے گپا کہتے ہیں، مجھے خوشی ہوئی ان جوانوں کے ساتھ کھڑے ہو کے میں خود بھی یعنی اپنے اندر جو ہے انرجی محسوس کرتا ہوں، طاقت محسوس کرتا ہوں۔ میری یہ خواہش ہوگی آپ دیکھنے والوں کے لیے اپنے جذبات، اپنے احساسات آپ شیئر کریں۔ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا ہمیں کہ اس قسم کے انوائرمنٹ پہ آنے کی وجہ سے سب سے پہلے تو خدا کی شکرانہ ادا کرنا چاہیے کہ خدا نے ہمیں ایک اچھی صحت دی ہے، تو اس کی قدر کرتے ہوئے اس قسم کی چیزوں پہ آنے سے، دیکھنے سے سب سے پہلے تو خدا کی وحدانیت، خدا کی نعمتوں کا شکرانہ قریب سے دیکھ کے کرنا ہوتا ہے۔ پھر اس قسم کے چیزوں کو یہاں پہ آنے کے بعد روح تازہ ہو جاتا ہے انسان کے اندر۔ اچھا، باقی جو امراض ہیں، دیگر چیزیں ہیں، وہ بھی ظاہر ہے، وہ بھی دور ہی ہو جاتے ہیں ہم سے۔ تو دیگر جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو ہم یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ بھی آ جائیں یہاں پہ، اس قسم کی چیزوں کو دیکھ لیں، خدا کی نعمتوں کو قریب سے دیکھ لیں۔ طاہر بھائی نے کافی اچھا انٹروڈکشن کروایا قدرت کے حوالے سے، تو ہم سال بھر میں تقریباً ایسے 2-3 ٹرپ لگاتے ہیں تاکہ ہماری روح تازہ رہے، ہماری جسمانی بیماریاں ختم ہو اور ہمارے ذہن کی فکر کی نشو نما ہو۔ کیا بات ہے، قدرت کو ادھر جو آئے ہیں، اس کے علاوہ کون کون سے ٹریک ہیں؟ اس کے علاوہ کافی ٹریکس ہیں، یہاں سے ہم نلتر بھی پہنچ سکتے ہیں، یہاں سے ہم چھپروٹ بھی پہنچ سکتے ہیں۔ اچھا ہاں، بالکل، چلتے ہوئے آگے کافی علاقے یہاں پہ ٹچ ہوتے ہیں، تو یہ پیچھے ہمارے پیچھے کافی لمبے پہاڑ ہے، جو ان کو کراس کریں گے تو یہ مطلب راکا پوشی بیس کیمپ بھی پہنچ سکتے ہیں مختلف جگہوں سے۔ تو بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے اور آپ کا بھی بڑا شکریہ کہ ہمیں موقع دیا۔ ہم گلگت سے یہاں دوستوں کے ساتھ گھومنے آئے ہیں، اور جیسا کہ حیدر بھائی اور طاہر بھائی نے اس علاقے کے حوالے سے چھوٹا سا تعارف کروایا، تو ہم یہاں آئے تو ان قدرتی نظاروں کو دیکھ کے ہم مطلب اپنی روح کو اور جسم کو، دماغ کو تر و تازہ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے ہم ان قدرتی مناظر کو اپنے ان کیمروں اور موبائل میں مطلب سیو کر لیتے ہیں اور لے جا کے جو ہے سوشل میڈیا پہ اور مختلف دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور ان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ اس جگہ پر آئیں اور قدرتی جو مناظر ہیں ان سے لطف اندوز ہوں۔ قدرتی مناظر کو جب انسان دیکھتا ہے تو دو چیزیں اس کے اندر آتی ہیں، یا وہ خدا کی حمد، نعت، منقبت کی طرف جاتا ہے، یا جو ہے عشق مجازی کی طرف جاتا ہے، گنگناتا ضرور ہے۔ تو آج ہمارے ساتھ رضا بھی ہیں، تو ہم ان سے گزارش کریں گے ان حسین مناظر کے بیچ میں اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ کوئی کلام آپ جو ہے ہماری ناظرین کو ہدیہ کریں۔ لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں، ابو طالب کا قلم دان کہاں سے لاؤں، لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں، ابو طالب کا قلم دان کہاں سے لاؤں۔ لوگ کہتے ہیں کروں آپ کی مدح تاکا، لوگ کہتے ہیں کروں آپ
کی مدحت آقا میں بلا لہجے قرآن کہاں سے لاؤں، میں بلا لہجے قرآن کہاں سے لاؤں، آپ کے حکم کو جو حکم خدا مانتے تھے، آپ کے حکم کو جو حکم خدا مانتے تھے، آج میں ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں، آج میں ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں، اور آپ کی آل کی پہچان نہیں دنیا کو، آپ کی آل کی پہچان نہیں دنیا کو، دیدے بوزر و سلمان کہاں سے لاؤں، دیدے بوزر و سلمان کہاں سے لاؤں، آپ کی نعت تو لکھنی ہے مگر سوچتا ہوں، آپ کی نعت تو لکھنی ہے مگر سوچتا ہوں، میں بلا دوسرا قرآن کہاں سے لاؤں، لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں، ابو طالب کا قلمدان کہاں سے لاؤں، سیرو فی الارض کا جو حکم ہے قرآن کے اندر وہ بنیادی طور پہ اس لیے ہے کہ انسان جب نیچر کے قریب جاتا ہے، جب وہ اپنی آسائشوں کو ظاہر ہے وہ دیکھتا ہے اوپر کی طرف دیکھتا ہے تو اپنی چیزیں اسے ہلکی اور کم محسوس ہوتی ہیں، جب انسان اپنے سے نیچے دیکھتا ہے نیچر کو دیکھتا ہے، ان مناظر کے اندر جو بسنے والے محنت کش ہیں جفا کش ہیں ان کی زندگی کو دیکھتا ہے تو خدا کی بارگاہ سجدے شکرانے میں جاتا ہے تو انسان اپنے رب کے قریب جاتا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے اندر وہ ہر قسم کی بیماریاں، چاہے وہ حسد کی بیماری ہو، چاہے وہ ایک دوسرے سے تعصب کی بیماری ہو، نفرت ہو، یہ سب لالچ تمہ حرص یہ سب اس کی ذات سے مائنس ہوتی ہے، وہ اپنے رب کے جب قریب ہوتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں چند دنوں کے لیے یہاں آیا ہوں، ان مناظر کو دیکھنے کے بعد اپنے کے خداوندی میں اسے حاضر ہونا ہے، یہی جذبہ وہ ایک اچھا بیٹا بھی بن جاتا ہے، ایک اچھا بھائی بھی بن جاتا ہے، ایک سماجی کارکن بھی بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر خوبصورتی آتی ہے، جس طرح یہ خوبصورت ترین مناظر ہیں سیم اسی طریقے سے انسان کا وجود بھی حسین ہوتا ہے، اور ہم یہی کوشش کرتے ہیں اپنے ناظرین کو یہ تمام مناظر دکھائیں، انشاءاللہ دوسری جگہ میں اور حسین مناظر لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے، تب تک اپنے میزبان انصار مدنی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔